versus Hadirin. عبادات کے مسئلے میں آئیں, عقائد کے مسئلے میں آئیں, معاملات کو لیں, اخلاقیات کو لیں, ان تمام مسائل میں اسلام نے جو تعلیمات دی ہیں وہ تعلیمات سب سے اعلیٰ, سب سے اونچی, سب سے بہترین تعلیمات ہیں. کچھ مثالیں میں آپ کے سامنے دوں کہ جس میں مسلمان اپنے آپ کو شریعت کا پابند بنانے میں شرمندگی محسوس کیا کرتے ہیں. میں کچھ موٹی موٹی مثالیں دوں گا, باقی دلوں کے حالات بندہ جانے, اس کا رب جانے. مزید حاضرین, عبادات کے مسئلے میں پنج وقتہ نماز کی پابندی, اس کو اپنی سنت کے مطابق ادا کرنے کی کوشش کرنا, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے کے مطابق ادا کرنے کی کوشش کرنا, اور اس کے ارکان, اس کے واجبات, اس کے مستحبات, اس کے سنن, ان تمام کی پابندی کرنا, یاد رکھیں ایک مسلمان کا سوا ہے جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت سے محبت رکھتا ہے اور آپ کی عبادتوں پہ, آپ کے طریقے پہ چلنا اور عمل کرنا چاہتا ہے. لیکن بتائیں ہم میں سے کتنے ایسے ہیں جنہوں نے عبادات کے معاملے میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کو چھوڑ رکھا ہے. کبھی اپنے معاشرے کا ڈر, کبھی کسی دیکھنے والے کی نظر کے شرم, کبھی جھجک, یا پھر اسی طرح سے کئی قسم کے ایسے وسوسے اور وہم دلوں میں ہم نے پال رکھے ہیں کہ عبادتوں کی پابندی کرتے ہوئے میں شرم محسوس ہو. مسجد حاضرین, اخلاقیات کو لیں, ایک مسلمان کا لباس کیسے ہونا چاہیے, اس کا ڈیل ڈور کیسے ہونا چاہیے, اس کے صفات کیا ہونے چاہیے, اس کی زبان کیسے ہونی چاہیے, یہ تمام تعلیمات ہمیں اسلام میں ملتی ہیں. لباس کے مسئلے کو لے لیں, ہم میں سے اکثریت ایسی ہے جو اس بات پر شاید سامنے والے سے ایکسکیوز کر لے, سامنے والے سے معذرت چاہ لے, معافی مانگ لے, اگر اس کی پتلون, اس کی پینٹ ٹکنے سے اوپر چڑھی ہوئی ہو. معاشرے میں بڑا عیب دار نظر آتا ہے کہ اگر کوئی آدمی سنت پر عمل کرتے ہوئے اپنی پینٹ کو, اپنے پاجامے کو ٹخنے سے اوپر رکھے, اسے شرم محسوس ہوتی ہے. اور خصوصاً میں یہ کہوں کہ ہمارے معاشرے کا تھوڑا سا اونچا طبقہ, ایلائٹ طبقہ, وہ یہ تصور کرتا ہے کہ یہ اسلام کی ان بنیادوں میں سے نہیں ہے کہ جن پر اسلام قائم ہے. مسجد حاضرین, مسئلہ یہاں پر پینٹ کے نیچے اور اوپر ہونے کا کم, دلوں میں اسلام کی عزت سنت کے مقام کے ہونے کا زیادہ ہے. دلوں میں آپ کی سنت کا مقام کتنا ہے, اسلام کے احکام کا مقام آپ کے دلوں میں کتنا ہے, آپ کی سوچ کیا ہے. مسئلہ یہ ہے, مسئلہ صرف یہ نہیں ہے کہ کسی کی پینٹ اوپر نیچے ہو جائے, یقیناً ٹخنوں سے اوپر رہنی چاہیے, لیکن بندہ اس کے بجائے اپنی سوچ پر, اپنے اس ذہن پر, اپنے اس دماغ پر ذرا سا نظر دوڑائے کہ کیسی سوچ اس نے پال رکھی ہے, شرم کس بات کی. محسن حاضرین, اور اسی طریقے سے ایک اور بات بھی میں کہہ دوں, اگرچہ کہ اس میں عزتوں کا بھی دخل ہے, انسان کی اپنی شہوت کا بھی دخل ہے. اسلام ہمیں داڑھی چھوڑنے کا حکم دیتا ہے. داڑھی کاٹنے سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے منع کیا,
اور یہ کوئی اختیاری مسئلہ نہیں ہے کہ آپ چاہیں تو رکھیں چاہیں تو چھوڑ دیں، بلکہ علماء کرام کے اقوال و استنباط کے مطابق یہ واجب ہے، اور داڑھی کا مونڈنا حرام ہے۔ کئی ایسے ہیں ہمارے اپنے مسلمانوں کے درمیان کہ جو اپنی شہوت کی وجہ سے ہو سکتا داڑھی نہ چھوڑتے ہوں، اور وہیں پر ایک بہت بڑی تعداد بھی ایسی ضرور ہے جن کو داڑھی چھوڑتے ہوئے شرم محسوس ہوتی ہے۔ سبحان اللہ، اگر سوچ ایسی ہو، اگر دماغ میں ایسا فطور ہو، اسلام کے احکام کو لے کر کے ایسی سوچ اگر کوئی بندہ پالے، تو جس اسلام کے ذریعے اللہ نے عزت دی، یاد رکھیں اسلام کے علاوہ داڑھی موڑ کر کوئی عزت لینا چاہتا ہے، اسلام کے احکام کو چھوڑ کر کوئی معاشرے میں اونچا بننا چاہتا ہے، یاد رکھیں اللہ تعالیٰ ان کو کبھی عزت نہیں دے گا، ذلیل کر کے رکھے گا۔ یہاں پر میں سلف صالحین کا وہ قول کہہ دیتا ہوں، کسی نے کہا کافروں سے متعلق ہے، وَإِن تَقْتَقَتْ بِهِمُ الْبِغَاءُ وَهَمْلَجَتْ بِهِمُ الْبَرَافِينُ فإن ذل المعصية لا يفارق وجودهم إن الله أبى الله إلا أن يذل من عصاه۔ کہتے ہیں کہ اگرچہ لوگ، اپنی ترجمہ تو یہ ہے کہ اگرچہ کہ خچروں پر، وہ اس وقت خچروں پہ سواری ہوا کرتی، جانوروں پہ سواری ہوا کرتی تھی، جب ایک قول سلف صالح میں سے کسی نے کہا تھا، خچروں پر وہ بڑی ہی تندراخ کے ساتھ چلنے لگے، بڑی بڑی سواریاں وہ اپنانے لگیں، اور آج کے اپنے زمانے کے اعتبار سے دیکھیں تو بڑی بڑی چمچماتی کاروں میں کوئی بندہ کیوں نہ آ جائے، بہترین سے بہترین سوٹ بوٹ میں کوئی بندہ کیوں نہ ہو، اگر وہ اسلام کو نہ اپنایا ہو، اسلامی احکام کو نہ اپنایا ہو، تو کہتے ہیں کہ اللہ تعالی کی نافرمانی کی ذلت اس پر واضح طور پر دکھائی دے گی۔ اور اللہ تعالی نے یہ بات یقینی رکھی ہے کہ جو اس کا نافرمان ہوگا اللہ تعالیٰ اسے ذلیل کر کے رکھے گا۔ معزز حاضرین، اسلامی احکام کو، اسلام کو اپنے لیے عزت تصور کریں، اسلام پر عمل درآمد کو، اسلام کی پابندی کو اپنے لیے سربلندی کا ذریعہ سمجھیں۔ جو قوم، عرب کی قوم سب سے بدترین حالت میں تھی، اخلاق کے اعتبار سے، عقائد کے اعتبار سے، معاملات کے اعتبار سے، ہر اعتبار سے پچھڑی قوم تھی، اللہ تعالیٰ نے ان کو عزت و مقام عطا کیا، سربلندی عطا کی، اس وقت کی بڑی بڑی طاقتوں کو ان کے سامنے جھکا دیا، تو صرف اس وجہ سے کہ انہوں نے اسلام کے ذریعے عزت کو اپنایا۔ ایک تاریخی واقعہ آتا ہے جس کی صحت